बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। आपको याद दहानी के लिए, अगर कंपैरिजन देने के लिए ना, एक ये बात कह रहा हूँ कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जब खिलाफत संभाली तो आप पहले दिन जो है वो काम करने के लिए कपड़ा डाल के तो बाज़ार में बेचने के लिए गए, तो इमाम अली करमल्लाह ने और हज़रत उमर ख़त्ताब ने कहा कि अब आप खलीफा हैं तो आपको तो आप वक्त जो है, उन्होंने कहा मैं अपना काम कैसे चलाऊँगा। तो उसके बाद नेगोशिएशन ये हुई कि जो एक मज़दूर की, यानी कि सबसे कमज़ोर तबके की जो इनकम होगी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ एज़ अमीरुल मोमिनीन जो है वो लेंगे। लेकिन ये बात यहाँ ख़त्म करनी कभी भी नहीं चाहिए। उसकी वजह ये कि जब आपको मीठा बना के देना शुरू किया और जोड़ जोड़ के चीज़ों को उनकी ज़ौजा ने, तो आपने अपनी उस मिनिमम सैलरी में से सैलरी को कम कर दिया कि अगर मेरे घर में मीठा बन सकता है तो इसका मतलब मेरी सैलरी ज़्यादा है। इसका मतलब ये हुआ कि जो मिनिमम सैलरी कोई एक शख्स जो था वो हज़रत उमर ख़त्ताब के दौर में ले रहा था, अमीरुल मोमिनीन की सैलरी और क्वालिटी ऑफ लाइफ जो थी वो भी उतनी थी। अब दूसरी तरफ देखिए कि हज़रत उमर ख़त्ताब ने वो जो बच्चा रोने वाली आपको रवायत सुनाई जाती है, जिसमें कि उस औरत ने कहा था कि मैं उमर ख़त्ताब जो हैं उनकी खिलाफत के दौर में एतराज़ किया था बच्चे के रोने पे कि उमर ने दूध बंद किया तो आपने दूध जारी कर दिया था। इन दोनों बातों को मद्देनज़र रखते हुए आज दुनिया के अंदर कोई भी डेवलप्ड कंट्री जो है, या सब डेवलप्ड कंट्रीज़ भी मैं कह लूँ, सेकेंड वर्ल्ड भी कह लें, वहाँ पर तरीका क्या है कि आप पर आवर डिसाइड करते हैं कि एक मज़दूर जो है, मज़दूर से कम वो किसी शख्स को वो बेकार होगा, वो नौकरी में नहीं होगा। मज़दूर जो है उसकी पर आवर सैलरी क्या है, और वो पर आवर सैलरी जो है उसकी बुनियाद जो है, ये बुनियादी तौर पे रोटी पे की जाती है। डबल रोटी चले समझ लें, रोटी पे की जाती कि अगर ये रोटी ख़रीद सकता है और ये रोटी को 4 फैमिली के मेंबर्स में गुजारा कर सकता है तो ये स्ट्रीट पे ज़िंदा नहीं रहेगा, ये सर्वाइव कर सकता है। आज भी अगर आप गौर करें तो जो लोग लेबर काम भी करने के नाअहल हों किसी वजह से, माजूरी की वजह से, उम्र की वजह से, बुढ़ापे की वजह से या जवानी की वजह से, स्टेट उनको क्या देती है? स्टेट उनको पैसे देती है। बच्चा पैदा हुआ यूरोप में, आपको पैसे मिलेंगे। आप काम नहीं कर सकते, आप बुज़ुर्ग हैं, आपको स्टेट जो है वो पैसे देगा। अब ये पैसे मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ हैं, लेकिन ये सर्वाइवल के लिए ताकि ये ज़िंदा रह सकें। अब मामला ये है कि पाकिस्तान जो है वो फर्स्ट वर्ल्ड और इस्लामिक वर्ल्ड के दरमियान में एक ऐसी खिचड़ी है जहाँ पे दोनों कवानीन का जिक्र तो हम बहुत ही ज़ौक़ और शौक़ से शायद गुस्सा निकालने के लिए कर देते हैं, लेकिन कहीं भी इम्प्लीमेंटेशन होती 76 सालों में मुझे तो नज़र नहीं आई। बाकी फ़ैसला आप कर लें। मैंने तो ये पढ़ा है कि अयूब खां के दौर में अयूब खां का जो घर का लॉन था वहाँ पे उसके बच्चे जो थे वो जब खेल रहे थे तो उन्होंने भी वही नारा लगाया जो कि माल रोड की सड़कों पे लग रहा था, तो उसने कहा कि अब मैं चला जाऊँगा। वो मैं नारा बोल नहीं सकता, लेकिन उसका प्रॉब्लम क्या था कि चीनी जो थी, ये स्टेट, आटा और चीनी स्टेट होल्ड करता, यानी कि हुकूमत जो थी वो राशन के कार्ड पे देती थी। हिंदुस्तान में आज भी राशन कार्ड चलता है, राशन के ऊपर देती थी, हर फैमिली का कोटा मौजूद था। हमारे यहाँ हमने बड़ी तरक्की कर ली, चाँद पे तो हम जा नहीं सके, लेकिन हमने गरीब आदमी को इतना मारा, इतना मारा, इतना मारा कि अब सफ़ेद पोश का लफ्ज़ छोड़ दीजिए, अब अच्छे खासे लोग जो हैं जो सफ़ेद पोश से ऊपर के लेवल के थे, वो लोग भी जो है अब वो या शर्मिंदगी से नहीं मांग रहे, या मुझे नहीं पता कि वो क्या वजह है, लेकिन ज़िंदा रहना, महीना काटना, या चोरी करें, डाका डालें, भीख मांगें, डोनेशंस लाएं, क्या करें, क्या किस तरह से ज़िंदा रहें। एक शख्स जिसका कि 1 रुपया महीने का ख़र्चा था, पिछले 2 सालों में, मैं अपने घर की बात कर रहा हूँ, वो 1 रुपया जो था वो तकरीबन 7 रुपये तक बढ़ चुका है। अब वो 1 रुपया 7 रुपये तक मेरी सैलरी तो नहीं बढ़ी, तो मैं कैसे ज़िंदा रहूँ? मैं जिन बच्चों को इमरान जी को भाई अस्सलाम वालेकुम, मैं बच्चों को खाना सप्लाई करता हूँ रोज़, तो मेरी बीवी ने मुझे ताना पता क्या दिया? उसने कहा अपने 2 बच्चों को भी उन 300 बच्चों में शामिल कर लो आप। खुदा की कसम, इस पे मुझे इतनी तकलीफ हुई ना कि मैं आपको बता नहीं सकता कि यार क्या मजाक है। वो लोग जो 300 बच्चे हैं वो भी तो किसी के बच्चे हैं, वो क्या करेंगे? आज जिस कदर में अब ताने तंज
ان چیزوں سے گزر چکے ہیں. اب کوئی عمل ہوگا تو بات بنے گی, ورنہ صرف غصہ نکالیں گے اپنا بیٹھ کے اور ہم کچھ نہیں کریں گے اور مسالے دیں گے, جس طرح کہ میں نے آپ کو حضرت ابوبکر صدیق کی دی اور ہم کہیں گے جناب ریاست مدینہ انشاءاللہ بن جائے گی. انتہائی محترم شفاعت رسول بھائی, السلام علیکم سر, خیریت سے ہیں آپ؟ حضور, مدارس کا ایک بجٹ ہوتا ہے نا, وہ چلاتے ہیں, اس بجٹ کے اوپر رہتے ہیں. آپ کے بجٹ میں کوئی کمی ہوئی, زیادتی ہوئی, فیس کیسے کرتے ہیں, بچوں کو کیسے افورڈ کرتے ہیں, کیسے چلاتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدارس کا نظام خدائی نظام ہوتا ہے اور لوگوں کی ایک مذہبی طور پر بڑی جذباتی وابستگی ہوتی ہے, وہ اسے اپنی زندگی اور موت کی کامیابی سمجھتے ہیں مدارس کو دینا اور چلانا. میں آپ دونوں کی گفتگو سن کے جو میں سوچ رہا تھا کہ آپ نے بتا دیا کہ حالات بہت خراب ہیں, بہت ورس ہیں, اور آپ کی رقت کو دیکھ کے میرا بھی دل خون کی آنسو رو رہا تھا. لیکن ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم ان حالات تک پہنچے کیوں ہیں. نظام کی خرابی اپنی جگہ, ہمارے ہاں رشوت ہے, خیانت ہے, بددیانتی ہے, کام چوری ہے, ہم کام نہیں کرتے. یہ سارے اسباب انصاف نہیں ہے, وسائل کی عادلانہ تقسیم نہیں ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ہم پہنچے کیوں یہاں تک, حالانکہ ہمارے اوپر حکمرانی وہ کرتے رہے جو آکسفورڈ اور کیمبرج کے پڑھے ہوئے لوگ تھے. کوئی مسجد کے مولوی نہیں حکمران رہے, نہ مدارس کے محتمم رہے, نہ کوئی مفتی کوئی حکمران رہا ہے. ویژنری لوگ, باہر کے پڑھے ہوئے لوگ, بڑے اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ, اکاؤنٹنٹ. تو پھر اس ملک ہمارا یہاں تک کیوں پہنچا؟ میں اس کے لیے ایک قرآن کا راستہ بتاتا ہوں جس کے انحراف کی وجہ سے ہمارے یہ حالات ہیں. میت تو آ گئی, حادثہ ہو گیا, بندہ مر گیا, اب اس پر ماتم کرنے سے تو مسئلے نہیں حل ہوتے نا. اس کے ماتم بھی کریں, تجہیز و تکفین بھی کریں, لیکن حل بھی سوچیں کہ آئندہ اس قسم کے واقعات سے ہم نہ گزریں. قرآن پاک میں رب العالمین نے فرمایا من اعرض عن ذکری فإن لہ معیشۃ ضنکا, کہ جو میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے میں اس کی معیشت کو تنگ کر دیتا ہوں. اب ہمارے ہاں ذکر کا ایک معروف معنی ہے کہ اللہ کا ذکر کرنا, قرآن پاک ہے اس کا معنی تسبیح و تحلیل کرنا. لیکن قرآن نے خود ذکر کا معنی خود متعین کیا ہے. قرآن نے کہا ہے کہ ان هو الا ذکر للعالمین, کہ قرآن ذکر ہے عالمین کے لیے. عالمین کے لیے ذکر کا کیا مطلب ہے کہ ذکر کا معنی عظمت کے نشان, عظمت کا راستہ. یہ ہے قرآن, جو اس راستے پر چلے گا وہ عظمت کے مقام پر پہنچے گا. یا بات کو روکتے ہیں, بات کرو سخاوت بھائی کو شامل کرنا. میں صرف ایک منٹ بات کرتا کہ آگے جی نہیں ذکر پر میں آگے کرنا چاہتا ہوں نا. اب جب قرآن ہمارے لیے ذکر ہے اور عظمت تک پہنچانے کا راستہ ہے تو وہ کیسے ہم پہنچیں گے؟ آئیے قرآن کی سورہ لقمان کو پڑھ لیجئے. الم تروا ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات ما فی الارض واسبغ علیکم نعمہ ظاہرۃ و باطنہ, ہم نے تمہارے لیے زمین و آسمان کو مسخر کر دیا. جو مستسخیر کے اس راستے پر چلے گا ہم اس کے اوپر نعمتوں کو انڈیل دیں گے. دنیا میں جن ممالک نے ترقی کی ہے تو علم اور سائنس سے کی ہے نا. ہم تو یہاں آج تک ایک پینسل بنانے کے قابل بھی نہیں ہوئے, تو پھر روئیں گے نہیں تو اور کیا کریں گے پھر؟ اگر دنیا نے اتنی ترقی کی اور جن کی آپ مثالیں دیتے ہیں, تو ہمارے حکمرانوں نے, خواہ وہ کسی بھی طبقے سے حکمران ہوں, انہوں نے اس بات پر کیوں نہیں سوچا؟ ہمارے صحافی 6 بجے سے لے کر رات 11 بجے تک جو ٹی وی ٹاک پر گفتگو کرتے ہیں, کہیں بھی علم اور سائنس کی بات نہیں ہوتی. جو بات کی شفاعت بھائی نے, یہ بڑی اچھی بات کی. شفاعت بھائی اس پہ کچھ تھوڑی سی روشنی ڈالیے. جب ہرگز ملک زکوٰۃ پر, چیریٹی پر نہیں چل سکتے. مدارس, ادارے اور ہاسپٹل تو چل سکتے ہیں, ملک نہیں چل سکتے. اسلام نے صرف سر ہم اس نتیجے پہ کیوں پہنچ رہے ہیں کہ کردار سازی کر لیں اکانومی ٹھیک ہو جائے گی؟ نہیں, مجھے یہ بتائیں کردار سازی 75 سال میں یہاں کتنی تنظیمیں جو کر رہی ہیں, بڑے بڑے اجتماعات نہیں ہو رہے ہیں, بڑے بڑے جلوس نہیں نکلتے, لاکھوں کروڑوں لاکھوں مدارس نہیں ہیں, تو کیا کر رہے ہیں ہم نے 75 سال سے کردار سازی کر رہے ہیں نا. لیکن بات یہ ہے کہ کردار سازی ایک الگ ایشو ہے, اور اگر آپ کے پاس $100 ہے اور کھانے والے 100 بندے تھے تو آپ خوشحال تھے. آپ کے پاس $100 ہے, کھانے والا 1000 ہو گیا. کیوں ہے مہنگائی, کیوں ہے غربت, کیوں ہے یہ بتا دیں. وجہ یہ ہے نا کہ ہمارے آمدن کی جو ذرائع ہیں وہ اسی طرح $100 ہے, لیکن کھانے والے 100 سے بڑھ کر 1000 ہو گئے ہیں. ہم نے پاپولیشن روکے,
نہیں پاپولیشن بھی اصلاحات بھی ضروری ہوتے ہیں کسی ریاست کو چلانے کے لیے. ہنگامی حالات کے تحت اصلاحات ضروری ہے. میں کھل کے اس بات کی آپ تائید کروں گا جو آپ نے مجھ سے پوچھا ہے کہ اس وقت ہمیں جو سب سے بڑی اصلاح کی ضرورت ہے وہ پاپولیشن کو کنٹرول کرنا چاہیے. اور جس طرح انڈونیشیا نے کیا ہے, جس طرح ملیشیا نے کیا ہے, یہ اسلامی ملک ہے جنہوں نے کیا. فیملی پلاننگ کا مطلب صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ فیملی کو کم کریں, بعض دفعہ فیملی بڑھانے کو بھی فیملی ایک جملہ ذرائع آمدن ہمیں بڑھانے چاہیے. جو ملک کل تک غریب تھے انہوں نے سائنس اور ٹیکنالوجی میں کام کو آگے بڑھایا, آمدن آپ کی بڑھ گئی.